یہ جو آج بڑے بڑے ملک ہیں نا، ایران، عراق، فلسطین، مصر، شام، عرب شریف، حجاز، یہ سارے صوبے تھے فاروق اعظم کے۔ اکیلے فاروق اعظم ان سب صوبوں پہ حکومت کر رہے تھے۔ اس لیے تو ولیم میور نے حضرت فاروق اعظم کے تدبر کو سلام پیش کرتے ہوئے کہا، مسلمانوں اگر عمر 10 سال اور حکومت کر جاتے پوری دنیا پہ اسلام کا جھنڈا لہرا جاتے۔ اور امریکہ کے اسکالر مائیکل ایچ ہارٹ نے لکھا ہے دا گریٹ 100 پیپلز آف دا ورلڈ کے اندر دنیا کے 100 عظیم آدمیوں کا ذکر اس نے کیا، اس میں اس نے سب سے پہلے ہمارے آقا کریم کا ذکر کیا ہے کہ حضور جیسی ہستی نہیں دنیا میں آئی۔ یہ اس غیر مسلم نے لکھا ہے مائیکل ایچ ہارٹ نے۔ اور اسلامی تاریخ میں سے اس نے حضرت فاروق اعظم کا ذکر کیا ہے۔ حضرت فاروق اعظم کے تدبر کو، نظامت کو، عدل کو بیان کرتے ہوئے انسانیت پروری کو اس نے بیان کیا ہے۔ 1400 سال بعد بھی مائیکل ایچ ہارٹ کو فاروق اعظم کا تدبر نظر آتا ہے، بصیرت نظر آتی ہے، حسن